अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, ईरान और इजराइल का कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जा रहा है। 5 रोज़ हो गए इस जंग को जारी हुए, लेकिन ये थमने का नाम नहीं ले रही है। ईरान ये कह चुका है कि जब तक हम बदला पूरा नहीं करते हम किसी भी तरह टेबल टॉक नहीं करेंगे। इजराइल ने भी बड़ा मंसूबा बनाने की कोशिश की है, अमेरिका को दावत भी देकर देख ली, लेकिन अमेरिका ने फिल वक्त इस जंग में बराह रास्त मुदाखलत करने से इनकार कर दिया है। दूसरी तरफ हमने देखा कि आज G7 समिट था जिससे डोनाल्ड ट्रंप ने जल्द ही अलविदा कह दिया और फिर भागे वापस वाशिंगटन, और कहा यह जा रहा था इमैनुअल मैक्रोन की जानिब से कि शायद जंग बंदी के लिए डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो समिट को छोड़कर गए हैं। लेकिन वहाँ जाकर जब मीडिया से गुफ्तगू की डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, तो ऐसा कुछ लगा नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब सालसी का किरदार अदा करने के लिए समिट छोड़कर आए हैं, बल्कि उल्टा डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ईरान को धमकाना शुरू कर दिया। फिर हमने देखा कि चाइना की तरफ से भी एक रद्द-ए-अमल सामने आया। चाइना ने वाज़ेह पैगाम दिया कि अमेरिका के बगैर भी दुनिया काम कर सकती है, चल सकती है, और अमेरिका ईरान और इजराइल कॉन्फ्लिक्ट में जल्दी पर तेल का काम कर रहा है। और इसी के पेश नज़र आज ये भी हमने देखा कि अमेरिका में 8 सेनेटर्स ने किसी भी किस्म की जंग का हिस्सा बनने के लिए बिल पेश कर दिया। नो वॉर अगेंस्ट ईरान के नाम से ये बिल मुतारिफ करवाया गया, जिसे अमेरिकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने पेश किया, और कहा यह जा रहा है कि शायद इस जंग को रोकने के लिए, मशरिक़ वुस्ता में लगी हुई आग को रोकने के लिए रशिया अपना किरदार अदा कर सकता है। और रशिया ने, व्लादिमीर पुतिन ने बराह रास्त इस पर दावत भी दी है, पहले भी दी थी, दोबारा दे दी, और फिर अब कुछ दिनों में चाइना और रशिया का टेलीफोनिक रब्ता होने की भी खबरें सामने आ रही हैं, जिसे रूसी मीडिया ने कंफर्म किया है। लेकिन यहाँ पर एक अहम मामला ये है कि मशरिक़ वुस्ता में इस लगी आग को कम कैसे किया जाए, और जो कुछ इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं इजराइल पर, चाहे वो गाज़ा में जेनोसाइड से मुताल्लिक हो, या फिर ईरान पर हमला करने से मुताल्लिक हो, या फिर लिबिया, शाम, इराक और दीगर ममालिक में इंटरफेरेंस से और रजीम चेंज से मुताल्लिक हो, क्या वो दुनिया को नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। हमारे साथ मेहमान मौजूद है, मैं इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। मैं ज्वाइन किया दिफाई तज्ज़ियाकार AVM रिटायर्ड एजाज महमूद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इनके साथ साथ दिफाई तज्ज़ियाकार जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उनके साथ साथ साबिक सफ़ीर साउथ कोरिया, ईरान डिप्लोमेसी के ऊपर बहुत गहरी नज़र रखते हैं, साबिक सेक्रेटरी खारजा शमशाद अहमद खान साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया। शमशाद साहब, मैं आपसे थोड़ा सा आगाज़ करना चाहूँगी क्योंकि हम दिफाई मामला भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी आपको क्या लगता है डिप्लोमेटिकली ईरान क्या कुछ अचीव कर पाया, और जिस तरीके से पाकिस्तान ईरान का साथ दे रहा है इंटरनेशनल फोरम्स पर, चाहे वो UN हो, OIC का इजलास बुलाने से मुताल्लिक हो या दीगर प्लेटफॉर्म्स हो, कुछ ब्रेक थ्रू होता हुआ नज़र आ रहा है? देखिए, डिप्लोमेटिकली जो सबसे बड़ा वाक़या अभी हालिया दिनों में हुआ है वो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सेशन हुआ है 12 जून को, और उसमें एक रेजोल्यूशन बड़ी ओवरवेलमिंग सपोर्ट के साथ पास हुआ है, जिसमें फ़लस्तीन पे अक़वाम मुत्तहिदा की जो पोजीशन है, एक्नॉलेज रिकॉग्नाइज्ड पोजीशन है, उसको रीट्रेट किया गया है और इसराइली हमले के ख़िलाफ़। और इसके अलावा ईरान ने तो जो है इसराइल की सारी रही सही कसर निकाल दी है। इसराइल के गुमान में भी नहीं था कि ईरान इस तरीके से रिस्पॉन्ड करेगा, कतई नज़र इसके कि ईरान की जो एयर डिफेंस सिस्टम है, एयर फोर्स है, उसमें कोई डेफिशिएंसी थी, मगर ईरान ने पूरे तरीके से जवाब दे दिया है, और मुझे यकीन है कि एयर डिफेंस वाली डेफिशिएंसी भी ईरान किसी न किसी तरीके से अब तक पूरा कर चुका होगा। और दफाई तौर पर तो ज़ाहिर है कि जनरल मुस्तफ़ा और एयर वाइस मार्शल एजाज साहब वो बेहतर मुझसे बेहतर बताएंगे, लेकिन मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि असल किरदार जो है ना इस सारे कज़िये में वो डोनाल्ड ट्रंप का है। और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ना सियासतदान है, ना डिप्लोमेट है, वो एक खिलाड़ी है पोकर गेम का, यानी ज्वारी जिसको कहते हैं, पोकर गेम। तो वो खिलाड़ी है बोल सकते हैं, और उसने जो भी है कि वो सारे कैसीनोज हैं अमेरिका के, लास वेगस हो या न्यू जर्सी के, वो सारे ये ओन करता है। तो मकसद है, जब से ये आया है इसने दुनिया को तहस नहस कर दिया है। बल्कि मुझे प्रेसिडेंट डोनाल्ड रेगन की बात, 80 की दिहाई में मैं अमेरिका में वाशिंगटन में था, तो वहाँ मैं अक्सर सुना करता था प्रेसिडेंट रेगन से कि अमेरिका जो है, ये थॉमस पेन एक उनका फिलोसफर था, उसकी फलसफे को कहता था कि वो अमेरिका इज ग्रेट इनफ टू टर्न द वर्ल्ड ऑल ओवर अगेन।
تو وہ ریگن نے خود تو امریکہ کی طرف سے واقعی دنیا کو نئے سرے سے نیا بنا دیا تھا بائی ڈسمینٹلنگ دا سوویت امپائر، ایسٹ یورپ کو آزاد کروا کے، برلن کی دیوار کو گرا کے. تو ریگن نے تو دنیا بدلی، لیکن اس کے بعد دو ریپبلکنز نے یہ کام کیا ہے. ایک بش کا بیٹا جارج ڈبلیو بش تھا، ینگر بش، اس نے افغانستان اور عراق پر حملہ کر کے دنیا کو الٹ پلٹ کر دیا تھا. اور پھر آیا ڈونلڈ ٹرمپ یہ 2016 میں، اور اس نے بھی دنیا تہس نہس کر دی، ان اینڈ آؤٹ، بالکل نیچے اندر سے باہر، باہر سے اندر کر کے. تو اس نے آتے ہی پہلے جو تھا اسرائیل کی سپورٹ میں جیروسلم کو ریکگنائز کیا، دارالخلافہ، اور اپنی ایمبیسی وہاں شفٹ کی. اور اس کے ساتھ ہی جو ایران کے ساتھ جو سلامتی کونسل کی بنا پر ایک ڈائلاگ ہوا تھا اور جو ڈیل ہوا تھا اس سے کینسل کیا. تو اب یہ اپنی مرضی سے ایک ڈائلاگ ایران کے ساتھ کرنے کے لیے اس نے شروع کیا تھا جو عمان میں ہو رہا تھا. تو اس سے پہلے کہ یہ آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اپنی شرائط پر ہی سارا کچھ ایران سے کروانا چاہتے ہیں، لیکن اٹ ڈزنٹ سیم لائک کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے. لیکن چونکہ آپ نے رونلڈ ریگن کا ذکر کر دیا، میں تھوڑا سا اس پہ ایڈ آن کرنا چاہوں گی. جنرل صاحب اس پہ آپ بھی تجزیہ دیجیے گا، ہم دفاع کو بھی ڈسکس کریں گے، بٹ مجھے اس سے پہلے ایک کوشچن یہ کرنا ہے کہ سمجھا جا رہا تھا کہ ایران شاید غزہ کی طرح بیہیو کرے گا، کیونکہ ان بیچاروں کے پاس تو فورسز بھی نہیں ہیں، پولیس بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، شیلڈ ہی نہیں ہے. لیکن ایران نے منہ توڑ جواب دینا شروع کر دیا اور پھر ابھی تک دے رہا ہے. بٹ آن دی ادر ہینڈ G7 کا سمٹ چھوڑ کے جانا، یو گیونگ اے وائب کہ آپ جا کے فوراً ہی مسئلہ جو ہے وہ حل کر دیں گے، اور پھر آپ ٹویٹس ایسے کر رہے ہیں. اٹس سو کنفیوزنگ ٹو انڈرسٹینڈ ڈونلڈ ٹرمپس پوزیشن رائٹ ناؤ کہ کیا وہ ایران کے ساتھ اسرائیل کا کانفلکٹ سلجھانے کی کوشش کر رہے ہیں یا پھر دھمکیاں دے کر مزید الجھا رہے ہیں. پلیز اسے کلیریفائی کیجیے گا، کیونکہ چین نے بھی بول دیا آپ تو تیل کا کام کر رہے ہیں جلدی پر. دیکھیے یہ سارا قضیہ جو کھڑا کیا ہوا ہی ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے پیچھے نیو کونز ہیں جن کو آپ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کہہ سکتے ہیں یا ڈیپ اسٹیٹ کہہ سکتے ہیں، ان سارا انہوں نے یہ آج سے نہیں، تو کافی دیر سے یہ کافی دیر سے شور مچا رہے تھے کہ جی ہمیں ایران پر حملہ کر دینا چاہیے. اور یہ منصوبہ بندی تو کافی عرصے سے ہو رہی تھی، اور وہ تو پہلے امریکہ کو کہہ رہے تھے، لیکن پھر امریکہ نے اسرائیل کو اس طرف آگے کر دیا ہے ابھی. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کوئی ایسا اتنا بیوقوف آدمی نہیں ہے. امریکہ کا 2 دفعہ صدر بن گیا ہے، اتنا نالائق اور اتنا اہم غیر اہم آدمی نہیں ہے. وہ ایک گیم کھیل رہا تھا. اس گیم میں سب سے بڑا جو گیمبل، سب سے بڑی غلطی کی، ہمیں جب فوج میں پڑھایا جاتا ہے نا تو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ پہلے اپنے دشمن کو سمجھیں جس خلاف آپ نے کارروائی کرنی ہے، اور یہ دیکھیں کہ دشمن کیا کر سکتا ہے، کیا کیا نہیں کر سکتا، اور اس کے مطابق اپنی منصوبہ بندی کریں. ان لوگوں نے اسرائیل ہو، امریکہ ہو، ساتھ برطانیہ ہو، فرانس ہو، جرمنی ہو، یہ سارے اس میں شامل ہیں. ان لوگوں نے ایران کو پڑھا ہی نہیں، ایران کو سمجھا ہی نہیں کہ ایران کیا چیز ہے. ایران نے ایک تاریخ ہے، ایک سیولائزیشن ہے ایران کی. جی ایران نے 8 سال عراق کے ساتھ جنگ لڑی، اس وقت بھی ساری دنیا عراق کے ساتھ کھڑی تھی سوائے پاکستان کے، اور اس کے باوجود ایران نے بے انتہا کیجولٹیز بھی برداشت کی اور عراق کو اسٹینڈ سٹل پہ لے آئے. پھر عراق کو مجبوراً صلح کرنی پڑی اس کے بعد سے. پھر جب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک تاریخ تو ان کی ہے ہی اس میں، تو جب پچھلے دفعہ جب ان کا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے وہ معاہدہ منسوخ کیا تھا جو ایٹمی کنٹرول کے بعد میں کافی افیکٹو ہو سکتا تھا، تو اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو تو میرا خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب شاید خود بھی ٹرسٹ نہیں کرتے. امریکہ کو ٹرسٹ کرنا اور میرا خیال ہے سام کو ٹرسٹ کرنا، اگر وہ دونوں میں سے میں تو سام پہ زیادہ مجھے شک ہے کہ سام بچا لے گا. لیکن امریکہ سے وہ زہر ہے بہت بڑا یہ سارا. اس لیے ایران کبھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے امریکہ کے ٹرسٹ نہیں کرے گا، اور اس لیے بھی نہیں ٹرسٹ کرے گا کیونکہ امریکہ از اے پارٹی ٹو اٹ. امریکہ از ناؤ پارٹ آف دی پرابلم، اٹس ناٹ پارٹ آف دی سولوشن. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایران اس نہیں کر. دوسری جو ایران نے، ان کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل جاہل ہیں، ان کو بات پتہ نہیں ہے. ان کو کتنے عرصے سے یہ دھمکیاں دے رہے تھے. ان کو پتا تھا کہ جہاز نہیں ملیں گے، ان کو پتا تھا کہ ایئر ڈیفنس کا جو سسٹم ہے جو رشیا ان کو دے گا وہی مل سکتا ہے اس کو، اور کو ملے گا نہیں اس کو. انہوں نے پھر اپنے جو دوسرا جو دفاع تیار کیا ہے، ایک تو انہوں نے جو اپنے پراکسیز تھیں وہ تیار کی، اور چاہے وہ حماس ہو، چاہے وہ حزب اللہ ہو یا ہوتیز ہو. دوسرا انہوں نے اپنے جو میزائل سسٹم تھے ان کو بڑا اپ گریڈ کیا، ٹیکنالوجی میں بہت آگے لے کے آ گئے. اب جب سڈنلی ان کو یہ دنیا کو یہ سمجھ آئی ہے، خیال تھا کہ ودن 24 آورز ایران کولیپس کر جائے گا،
اور یہ نظر بھی آ رہا تھا کہ جس طریقے سے ان کی لیڈرشپ کو نقصان پہنچا ہے تو ایران نے نہ صرف اس سے ریکور کیا بلکہ ودن آئی تھنک 18 آورز ایران وینٹ آن offensive، اور شروع میں ان کو ناکامیاں ہوئی ہیں. جو 3 لیئرڈ ایئر ڈیفنس سسٹم تھا اور جو اسرائیل کا، اس نے کامیابی حاصل کی ہے، لیکن پروگریسولی آپ دیکھیے کہ اب رات کی جو اسٹرائک تھی اس نے کافی ہنگامہ کھڑا کیا. اور ٹرمپ صاحب بھاگ کر اس لیے نہیں آئے کہ وہ امن چاہتے ہیں، وہ بھاگ کے اس لیے آئے ہیں کہ اسرائیل مصیبت میں ہے اس وقت. آپ وہی بات کر رہے ہیں جو میں لاسٹ پاکستان انڈیا کانفلکٹ سے کر رہی ہوں کہ جب امریکہ کے لے پالک بچے کو مار پڑتی ہے تو وہ فوراً سے پھر آگے آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں چھڑا کراتے ہیں کیونکہ بس ٹھیک ہے بہت ہو گیا، چاہے وہ انڈیا ہو یا پھر اسرائیل ہو. آئی سیکنڈ دیٹ. لیکن چونکہ ہم ذکر اس وقت ایران کے کانفلکٹ کا کر رہے ہیں تو اے وی ایم صاحب اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ڈسکس، کیونکہ یہ پراکسی ہے، یہ وہی پراکسی ہے جو انڈیا کے تھرو پاکستان میں لڑنے کی کوشش کی گئی تھی. پہلے بیک پہ کون تھا یہ سب جانتے ہیں، اسرائیل تو تھا ہی تھا، پھر امریکہ کے بھی کچھ مفادات تھے، لیکن اب یہ پراکسی ایران تک جو پہنچ گئی ہے اس کا ڈائریکٹ ہٹ چائنا ہے. بٹ جو چائنیز نے سٹانس لیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس سٹانس کے بعد اور رجیہ کی ثالثی کے کردار ادا کرنے کے بیان کے بعد یہ معاملہ حل کی جانب جا رہا ہے؟ دیکھیے جیسے ابھی جنرل صاحب فرما رہے تھے کہ آپ کسی بھی کیمپین سے پہلے، کوئی بھی میجر آپریشن کرنے سے پہلے آپ اپنے دشمن کی تمام پوٹینشلز کو اور اس کی آپشنز کو آپ سٹڈی کرتے ہیں. تو ایران کے سلسلے میں اگرچہ امریکہ اور اسرائیل نے جو ہے بڑا ہوم ورک کیا، اور سب سے پہلے تو انہوں نے یہ کام کیا کہ اس پورے ریجن میں جو جتنے ہمسائے تھے ان سب کو انہوں نے یا تو انگیج کیا ڈپلومیسی کے ذریعے یا ڈیفرنٹ ان کے ساتھ ٹریڈ اور ایسے ریلیشن بنائے کہ وہ تقریباً سب جو ممالک جو ہیں وہ اس وقت پریکٹیکلی ماس وائل لپ سروس کے جو وہ کر رہے ہیں، پریکٹیکلی وہ یا تو اپنی ایئر سپیس دے رہے ہیں یا ان کی جو زمین ہے وہاں پہ جو امریکن سیٹلائٹس ہیں وہ وہاں سے ان کے ڈیفنسز جو ہیں وہ آپریٹ کر رہی ہیں اور انٹرسیپٹ کر رہے ہیں ایرانین تھریٹ کو. وہ اس کے بعد علاوہ انہوں نے جو پراکسیز تھیں ان کو بھی غزہ کی غارب میں ان کو بھی کافی حد تک انہوں نے کمزور کر دیا. لیکن وہ جس چیز کو ریڈ نہیں کر پائے وہ یہ تھی کہ ایران کی ریزیلینس، ایران کا انڈیجنس پروگرام اور ان کے جو کمٹمنٹ ہے، اور پھر لاسٹ جو چیز جس نے متھ بریک کی ہے اسرائیلی ایئر ڈیفنسز کی، وہ ایران کا انڈیجنس میزائل پروگرام. دیکھیے کوئی 6 بڑی ویوز اب تک جا چکی ہیں مختلف شہروں میں اسرائیل کا جو ٹوٹل ایریا ہے وہ اتنا کنجسٹڈ ہے، اور وہاں پہ ملٹری اور سول ٹارگٹس جو ہے وہ سیوین پاپولیشن ایریا میں ہی ہیں زیادہ تر ان کے ٹارگٹ. تو اگر وہ 10% کا تو وہ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جی ہمارے 4 لیئرڈ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو کہ دنیا کا بہترین تھریٹیکلی سسٹم ان کے پاس ہے، کٹنگ ایج ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے، اس کو وہ پینیٹریٹ کرتے ہوئے وہ جا کے ان کے بڑے شہروں میں تواتر سے گر رہے ہیں ہر ویو میں سے. اگر وہ 10% کہہ رہے ہیں تو یقیناً آپ سمجھ دیکھیے کہ وہ اس سے کہیں زیادہ ہوگا. اور جو تباہی ایران نے اس وقت اسرائیل کی زمین پہ مچائی ہے یہ ہم نے دونوں جنگوں میں نہیں دیکھی. جو اس سے پہلے 2 بڑی عرب اسرائیل وارز ہوئی، اس وقت اسرائیل اتنا ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس نہیں تھا، اور اس کے جو اس وقت کے ایڈورسریز تھے وہ سوویت یونین کے اکوپمنٹ سے لیس تھے اور وہ ایک ریزنیبل ایئر پاور رکھتے تھے. لیکن اس کے باوجود اس جنگ میں کسی نے اس طرح ان کی سورینٹی کو اور ان کے جو ٹارگٹس کو جو بالکل ان کی ڈیپتھ میں تھے، although ان کی اسٹریٹجک ڈیپتھ اتنی نہیں ہے، تو ان کو انگیج کیا ہو. تو یہ جو ویژول آج ہم دیکھ رہے ہیں CNN، اسکائی نیوز اور دوسرے انٹرنیشنل چینلز پہ، یہ تو ساری دنیا اس سے سرپرائزڈ ہے. اور میرا خیال ہے کہ اسرائیل بھی شاکڈ ہے، اور وہ جو بھی پروپیگنڈا کر لیں، میرے خیال میں گیون دی کانٹیکسٹ کہ ایران پریکٹیکلی
हॉस्टेज क्राइसिस के बाद से ही जो है ना वो पाबंदियों का शिकार है, और जो रूडिमेंट्री इक्विपमेंट उनके पास था वो भी आहिस्ता आहिस्ता ऑब्सोलीट हो गया। तो उनकी अपनी इंडिजिनस प्रोडक्शन और सराउंडिंग की टोटल और इसमें एक चीज़ थोड़ी सी मैं ऐड कर लूँगी, जो खबरें इंटरनेशनल मीडिया पर भी जो आ रही हैं, इजराइल का चूँकि ये मामला है तो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही है। उसकी एक वजह ये है कि दुनिया को शायद इजराइल अपना डैमेज बताना नहीं चाह रहा है। ऑन दी अदर हैंड ईरान का अगर कोई डैमेज है तो वो भी बताया जाता है, और जो हिट की हैं टारगेट्स उसके बारे में भी डिटेल दी जाती है। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से हम वापस आएंगे तो एक बड़ा ही अजीबो गरीब किस्म का बयान जो इजरायली वज़ीर दिफा ने दिया है उस पर ज़रा थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। वेलकम बैक। शमशाद अहमद खान साहब, Israel's defense minister Katz says that Iran's supreme leader could face the same fate as Saddam Hussein. How do you dissect it? देखिए, ये तो इनकी शुरू से कोशिश है कि धमकियां दे रहे हैं कि हम आपकी पूरी लीडरशिप को ऑब्लिटरेट कर देंगे, और किसी हद तक कामयाब भी हो गए हैं। इनकी जो इनसाइड ईरान एक्सेस थी उसकी वजह से। लेकिन ईरानियों ने जो बंदा पकड़ा था अपना ईरानी, जिसने ये लोकल एक नेटवर्क बनाया हुआ था, उसको सज़ा भी दे दी है, डेथ सेंटेंस, अच्छे तरीके से, कि वन ऑफ द मिसाइल जो जा रहा था इसराइल की तरफ, तो उस मिसाइल पे उन्होंने उसको रस्सियों से बांध के वो मिसाइल चला दिया। तो इससे ईरान में ज़ाहिर है कि ऐसे जो एलिमेंट्स हैं, और वो हर मुल्क में होते हैं, कुछ सिर्फ ईरान में नहीं हैं, और ईरान में तो खैर बिलखुसूस ये है कि अमेरिका का इन्फ्लुएंस पुराना भी है, जो अभी भी हमदर्दी रखते हैं। तो इस वजह से वो इस किस्म की मुश्किलात तो हर मुल्क को होती हैं। लेकिन बात ये नहीं कि ये ईरान की लीडरशिप को देखे, और लीडरशिप जो थी ख़त्म करनी, उनके यहाँ ये क्वालिटी है कि वो लीडरशिप फौरन रिप्लेस भी हो जाती है, उनका सिस्टम ऐसा है। तो इस वजह से वो कोई डेंजर नहीं है। असल ईरान का जो है ना, यानी एक स्टेडफास्ट और मुसम्मम जो इरादा है अपनी सेल्फ सर्वाइवल का, जो पेरिलस चैलेंजेस के सामने, उसकी वजह से दुनिया की कोई ताकत उनको नहीं गिरा सकती। इसी वजह से तो एक स्टेज पे कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान के बारे में भी यही कहा था कि दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को No power on earth can undo Pakistan. Exactly. लेकिन ये चीज़ है कि हमने अंदर से पाकिस्तान को इतना कमज़ोर कर दिया है कि अब किसी और दुश्मन को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो खैर, बात पाकिस्तान की आज नहीं कर रहा है, बात हम ईरान की कर रहे हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अभी ट्रंप ने एक बयान दिया है, और उसमें ये कहा है कि उनकी इंटेलिजेंस चीफ जो है, क्या नाम है उसका, मुझे नाम, वो अमेरिकन जो है चीफ, उसको कोट करके वो कहती है कि जी ये कोई ईरान का प्रोग्राम नहीं हुआ, यानी सब। तो ये जो इसी किस्म का बयान हमें अमेरिकनों ने, जब हम टेस्ट करने वाले थे, हम पे बहुत पूरा दबाव था अमेरिका का। इंडिया ने 11 मई को करके टेस्ट, और हमें चैलेंज कर दिया था कि हम जवाब दें, वरना फिर इंडिया की न्यूक्लियर सुप्रीमेसी को एक्सेप्ट करें। तो हमने 17 दिन लिए, हमने बड़ी खामोशी से, ना हमने ये कहा कि हम टेस्ट करने जा रहे हैं, और ना हमने कहा कि हम टेस्ट नहीं करेंगे। बड़ी डिप्लोमेटिक तरीके से हमने अपनी पॉलिसी चलाई, और नवाज शरीफ से वो बयान करवाए जाते थे जो मुंह में रखे जाते थे, और इवेंचुअली हमने वो। और जब अमेरिका का एक वफद आया मुझसे बात करने के लिए 15 मई को, तो उसने आके हमें जब बात की तो कि जी, हमने कहा कि इंडिया कर रहा था और हमने आपको वॉर कर दिया था। तो उन्होंने कहा इंडिया गंदा बच्चा है, तुम गंदा बच्चा मत हो। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जब हमने कहा यही काम एक्चुअली इजराइल के साथ भी हुआ कि व्हेन इजराइल गॉट द पावर, तो एग्जैक्टली, तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। ईरान को उसको कहा अमेरिकन को कि भाई आपको क्यों नहीं पता चला कि इंडिया करने जा रहा है, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि हमें तो पता नहीं चला। यानी वो ये कह रहे थे कि उनकी इंटेलिजेंस जो फेल हो गई थी। ये बिल्कुल वही चीज जो आज ट्रंप कह रहा है, ये उस वक्त भी अमेरिकन बंदे हमसे बात कर रहे थे। तो लेकिन वो ट्रंप ने तो ऑलरेडी इसको रिजेक्ट कर दिया, इंटेलिजेंस रिपोर्ट को। वो कह रहे हैं कि नहीं बना रहा, वो कह रहा है नहीं बना रहा है। तो मेरा ख्याल से ट्रंप साहब को कहीं और से इंटेलिजेंस रिपोर्ट फीड की गई है जो उनके दिमाग में बैठ गई है ना। वो बंदा
कंसिस्टेंट है ही नहीं उसकी एग्जैक्टली अच्छा ऐसे कंसिस्टेंसी के बगैर लोग हमने खैर पाकिस्तान में भी देखे हैं, लेकिन जनरल साहब बड़ा अहम पॉइंट है, एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि शायद ईरान 24 घंटे, शुरू में भी हमारे डिस्कशन में डिस्कस हुआ 18 घंटे नहीं निकाल पाएगा, 24 घंटे नहीं निकाल पाएगा, लेकिन अब निकाल रहा है और खड़ा भी हुआ है। आप समझते हैं कि वुड अमेरिका भी पार्ट ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट, जिसे हम कहते हैं बराह रास्त, क्या पॉसिबिलिटी है? और जो अभी आप डिफेंस एनालिस्ट के तौर पे एनालाइज कर रहे हैं इस वक्त स्ट्रेटजी ईरान की, उस पर ज़रा थोड़ा सा हमें ब्रीफ कीजिएगा। देखिए राइट नाउ एज वी स्पीक तो आम ख्याल ये था कि ईरान आइसोलेट हो जाएगा और ईरान नहीं काम कर सकेगा आगे। इस वक्त खुद ट्रम्प साहब ने कहा है कि नॉर्थ कोरिया और रूस से उनको असला मिल रहा है, और मुझे इसमें भी कोई शक नहीं क्योंकि रूस का तो ईरान अंडरबेली है ना, रूस ने हर लिहाज से ईरान के साथ खड़े होना है, और चीन ने भी चूंकि इतने मुआहदात किए हुए हैं, और चीन वाहिद मुल्क है, जब ये पीछे जो उन पर पाबंदियाँ लगी थी ईरान पे, तो चीन ने ना सिर्फ पाबंदियाँ तोड़ी बल्कि ईरान से काफ़ी तेल भी चीन इंपोर्ट कर रहा है, और $400 बिलियन से ज़्यादा की उनकी आपस में ट्रेड वगैरह की बात हो रही है। फिर चीन से ट्रेन बाकायदा पहुंच चुकी है तेहरान में, वापस आने जाने का वो सिलसिला भी शुरू हो चुका हुआ, तो चीन का भी इंटरेस्ट है वहाँ पे, और मुझे ये है कि चीन भी इनको सपोर्ट कर रहा होगा। इस वक्त मसला ये है मगरबी दुनिया को कि क्या अगर वो जो इल्यूजन ऑफ विक्ट्री है ना जो इसराइल की, जब तक वो एस्टेब्लिश नहीं होती, उसके बगैर अगर ये बातचीत शुरू हो जाती है या सीज फायर हो जाता है, तो इसराइल का इस खत्ते में वजूद जो है वो तकरीबन बहुत ज़्यादा मुश्किल होकर रह जाएगा, फिर उसको हर बंदा पड़ जाएगा इसको। तो इल्यूजन ऑफ विक्ट्री जो है वो किसी तरीके से इसराइल को दिलवानी है उन्हें। और वो कैसे कर सकते हैं? इसराइल ने तो जोर लगा लिया अपना, अब भी वो लगा रहा है रोज़ के हिसाब से, अभी पैकेज के छोटे हो गए, लेकिन एयरफोर्स से वो ट्राई कर रहे हैं इससे। मुझे शक ये पड़ता है कि मगरबी दुनिया मिलकर किसी न किसी तरीके से ईरान पर कोई ना कोई स्ट्राइक करेंगे वो, ताकि लेकिन अगर वो ईरान पे स्ट्राइक करेंगे तो क्या आपको लगता है कि रशिया और चाइना पीछे रहेंगे, और फिर ज़ाहिर है कि पाकिस्तान का तो ऑलरेडी एक बड़ा फॉर्म स्टांस है? यही मेरा ख्याल है, ये वे कर रहे हैं कि क्योंकि रशिया ने भी और चाइना ने भी अपने आप को वेग रखा हुआ अभी तक, उन्होंने कोई क्लियर कट अपने आप को स्टांस नहीं दिया, वो जानबूझ कर नहीं दिया, वो देख रहे हैं कि मगरबी दुनिया क्या करती है इसके ऊपर, क्योंकि सारी मगरबी दुनिया मिलकर अभी उनकी कोशिश होगी किसी तरीके से इसराइल को इल्यूजन ऑफ विक्ट्री दिलवाया जाए, क्योंकि वरना अगर ये नहीं होता। और जनरल साहब मुझे क्विकली बताइएगा, वो विक्टोरियस होने के लिए, विक्ट्री लेने के लिए क्या आपके ज़हन में है? खामनेई साहब का रिमूवल है सुप्रीम लीडर का, जो बाकी उनकी क़यादत उनका रिमूवल है, रिजीम चेंज है, क्या है? एक रिजीम चेंज भी एक पागलपन है उनके लिए, उनको समझते नहीं ईरान के सिस्टम को, वो लेके किसको आना चाहिए। रिजीम चेंज आज से कोशिश नहीं कर रहा अमेरिका, 2002 से जब अहमदीनेजाद उनके प्रेसिडेंट, उस वक्त से अमेरिका जोर लगा रहा है कि कैसे ये रिजीम चेंज हो जाए। अब रिजीम चेंज अभी तक तो उनसे हो ही नहीं पिछले 20-22 साल में, अब वो लेके आना चाहते हैं ऐसी शख्सियत को जिसको ईरान में जानता ही कोई नहीं है। फिर अब उस शख्सियत के बारे में ईरान में कम किसी को शक नहीं रहा कि ये मगरबी दुनिया का पिट्ठू है, तो ये भी उनकी एक बड़ी खाम ख्याली है। उनका ख्याल ये किसी स्टेज पे किसी तरीके से ईरान को ये कन्विंस करवा दिया जाए, ईरान से ये स्टेटमेंट दिलवा दी जाए कि ठीक है हम न्यूक्लियर प्रोग्राम को कैप कर दें, ये कर दें, इस किस्म की कोई बात उनसे करवाने की कोशिश करेंगे तो ही उनकी बात जान छोड़ेगी, वरना यानी अल्टीमेट जो विक्ट्री है वो शायद रिजीम चेंज से आ गया, और वो ये कि ईरानी एक्सेप्ट कर ले इब्न साहब कि हम न्यूक्लियर प्रोग्राम से पीछे हटते हैं, इसको हम वाइंड अप करते हैं, वी विल नॉट थिंक अबाउट इट, विच राइट नाउ एट द मोमेंट आई डोंट थिंक सो, आई डोंट अग्री कि ऐसा फ़िलहाल हो सकता है इससे कोई और बेहतर तरीका निकाला जा सके। लेकिन आपसे सवाल ये है, एक तो मुझे बताएं कि वी ऑल नो कि ईरान की जो एयर फोर्स है उसमें काफ़ी फ्लॉज भी हैं, कुछ डेफिशिएंसीज भी हैं, बट उसके बावजूद ईरान बहुत अच्छे तरीके से बाकी मीन से मुकाबला कर रहा है। क्या आप इसको इस पे तज्जिया करेंगे कि क्या ईरान इस कैपेसिटी के साथ मज़ीद भी लड़ सकता है या कोशिश कर सकता है? और दूसरा ये कि जब हम बात कर रहे हैं रिजीम चेंज की, वी ऑल नो दी हिस्ट्री ऑफ अरब स्प्रिंग, आई जस्ट डू नॉट वांट टू डिग इनटू थिंग्स, लेकिन क्या हासिल कर लेगा अगर ईरान ये कह दे कि ठीक है विल टॉक अबाउट आवर न्यूक्लियर प्रोग्राम विद अमेरिका एट सम सिटिंग और समवेयर, ओमान हो जाए, कोई और मुल्क हो जाए, लेकिन उससे पहले हमें फिर इसे वाइंड अप करना पड़ेगा जो इसराइल के साथ कॉन्फ्लिक्ट है? आप समझते हैं इज इट पॉसिबल? देखिए
میرے خیال میں جو دو آبجیکٹیوز، ایک ڈکلیئرڈ آبجیکٹیو اور ایک آلموسٹ ڈکلیئرڈ آبجیکٹیو امریکہ اور اسرائیل کا ہے. ایک تو رجیم چینج ہے جس کے لیے وہ جیسے بھی جنرل صاحب فرما رہے تھے وہ کافی عرصے سے کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے اور فورسیبل فیوچر میں اس کا کوئی امکان نظر نہیں آتا. دوسرا ہے کہ ایران کو نیوکلیئر اعتبار سے ڈی فینگ کیا جائے. اب ایران کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ کوئی ایسا کوئی اس میں کوئی میئریبل یا کوانٹیفائیبل کوئی ٹارگٹ نہیں ہے کہ جس کو اچیو کر کے جو امریکہ یا اسرائیل جو ہے وہ کوئی نوشن آف وکٹری بلڈ کر سکیں کہ کہیں کوئی ایک خاص ریئیکٹر ہو اس کو وہ تباہ کر دیں تو وہ سمجھیں کہ انہوں نے وہ کام کر لیا ہے. ایرانین جس طرح کام کرتے ہیں اور جو مجھے تھوڑا بہت ان کے بارے میں آئیڈیا ہے وہ پچھلے 20 سالوں سے جس طرح وہ اپنے پروگرام پہ لگے ہوئے ہیں میرا نہیں خیال کہ وہ اتنے نائیو ہوں گے کہ انہوں نے اپنی کیپیبلٹی کو اتنا جو ہے ولنریبل رکھا ہوگا. پہلی گلف وار میں ہی امریکہ کے پاس جس طرح کی کیپیبلٹی تھی اسٹیلتھ بامبرز کی اور ڈیپ پینیٹریشن پرسین گاڑی میونیشن کی صورت میں وہ اس کے بعد ایرانینز مطلب مجھے پورا یقین ہے کہ انہوں نے اپنی فیسلٹیز کو اس طریقے سے ہارڈنڈ شیلٹرز میں ڈیولپ کیا ہوگا کہ وہ اس وقت کی جو تھریٹ ہیں اور فیوچر تھریٹس کو بھی انہوں نے کیٹر کیا ہوگا. تو یہ ایسا نہیں ہوگا کہ اس جنگ میں کوئی 2+2 4 کوئی نتیجہ نکلے گا. لیکن بہرحال دونوں سائڈز جو ہیں وہ اس میں سے اگر کوئی ریزنیبل ونڈو ایگزٹ ونڈو ان کو ملے گی تو وہ اس کو جو ہے نا آپٹ کر لیں گے کیونکہ جتنی ہزیمت اسرائیل کو اٹھانا پڑی ہے اس کے بعد اسرائیل بھی چاہتا ہے کہ اس کا کوئی جو ہے ایک فیس سیونگ اس میں ہو جائے اور ایران بھی ظاہر ہے وہ جو ٹارگیٹنگ فلسفی میسو ایئر پار کی وجہ سے اسرائیل نے اختیار کی ہوئی ہے اس میں وہ ان کے سائنٹسٹ کو لیڈرشپ کو اور ان کے سوشو اکنامک ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں. تو وہ بھی اگرچہ وہ ری بلڈ ہو جائیں گے کمپنسیٹ ہو جائیں گے ان کا ایک بلٹ ان سسٹم ہے اس ملک میں لیڈرشپ کی ریپلیسمنٹ کا اور انڈیجنس ڈیولپمنٹ ہے تو وہ بھی ایسے کوئی irreparable damages نہیں ہوں گے میری اسیسمنٹ میں. تو ایران بھی چاہے گا کہ کسی جگہ پہ آ کے کوئی ایک آپٹیمم جہاں پہ جو سلوشن ملے وہ اس کو لے لیں اور یہ شاید پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے بھی ایک اپرچونٹی ہوگی کہ وہ جو ایک اپنے آپ کو جو ہے چیمپئن بنا کے پیش کرتے ہیں کہ وہ ہر جگہ پہ وہ مذاکرات اور بات چیت کی بات کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی کئی دفعہ انہوں نے پاک بھارت تنازع کو بھی انہوں نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ میں نے جنگ کو روک کے میں نے ان کو بات چیت پہ آمادہ کیا اور جنگ ختم کی. چیزیں ہیں کانفلکٹ سے جڑی وہ ڈسکس کرنا چاہوں گے. بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا شمشاد احمد خان صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جب بریک لیتے ہیں بریک کے بعد جب آئیں گے تو مہمانوں کے سامنے ایکچولی جو ہوا ہے ایک طرف تو اسرائیل کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے جو ایران کر رہا ہے دوسری طرف بھارت کے ساتھ بڑی جو ہے ان کی بری پوزیشن ہے اس وقت. G7 کا بھی ڈسکس کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. جنرل صاحب G7 کا ذکر کر لیتے ہیں جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ G7 سربراہان کے جو ممالک میں چاہوں گی وہ پکچر بھی دکھائیے گا پلیز کہ جہاں پر جرمنی اٹلی جاپان فرانس USA UK اور کینیڈا موجود تھے ٹیبل پر. وہاں پر ہمیں دی ڈیئر نریندر مودی نظر ہی نہیں آئے بلکہ جھنڈا بھی جو بھارت کا ہے وہ نظر نہیں آیا. تو ایسا سیمز لائک کہ کچھ حاصل نہیں ہوا تو شاید کافی سبکی کا سامنا کرنا پڑا نریندر مودی کو. اس لیے وہ بھاگ کے نیتن یاہو کے ساتھ پینگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. بٹ آن دی ادر ہینڈ اگر ہم اسٹیٹمنٹ کی طرف دیکھیں جنرل صاحب جو کہ G7 ممالک کی کلیکٹیولی ایک اسٹیٹمنٹ جو موجودہ کانفلکٹ اس پہ آئی ہے اس پہ بڑا واضح انہوں نے کہا کہ پیس اینڈ اسٹیبلٹی کو مڈل ایسٹ میں بڑھاوا دیتے ہیں لیکن اسرائیل ہیز آل دا رائٹ ٹو ڈیفینڈ اٹ سیلف. کس چیز سے ڈیفینڈ کرنا ہے کس چیز کے خلاف ڈیفینڈ کرنا ہے؟ دیکھیے یہ وہ چیز ہے جس میں بار بار اس آپ کے پروگرام میں نہیں بشور سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری مغربی دنیا اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہے اور یہ جو نیریٹو انہوں نے بنایا تھا اور کل بھی ان کا جو وزیر اعظم ہے اسرائیل کا اس نے دنیا کو میسیج دیا تھا
کہ ہم ایران کو تباہ کر کے مغربی دنیا کو بچا رہے ہیں, مڈل ایسٹ کو بچا رہے ہیں اور امریکہ کو بچا رہے ہیں. مطلب ان کو ایران نے کچھ کیا ہو یا نہ کیا ہو, لیکن اسرائیل نے اپنے آپ یہ اختیار حاصل کر لیا ہے. جس نے اختیار دیا اس کو یہ اللہ جانتا ہے, اس کو کہیں روکا نہیں. غزہ کو تباہ کر دیا, کس نے اسرائیل کو روکا نہیں. یونیسیل وغیرہ جو کچھ کرتے رہے, کچھ نہیں ہوا. اب ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو منجن ہے یہ دنیا کو بیچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. مغربی دنیا وہی نیریٹو پیش کر رہی ہے کہ یہ پریمپٹیو اسٹرائک اسرائیل کا حق ہے. اب مجھے یہ بتائیے, اگر آپ کسی ملک کو آج اس کو جسٹیفائی کر دیتے ہیں, اور یہی وہ چیز ہے جو انڈیا کہہ رہا تھا, کیا اس کو جسٹیفائی کر دیں گے ہم لوگ؟ کل کو اور ملک کسی اور پہ چڑھ دوڑے گا جی ہمیں یہ خطرہ تھا کہ یہ چونکہ چاول اچھی طرح نہیں پکاتے اس لیے ہم ان کو مار دیں گے اس کو جا کے. اس کو ایشو یہ ہے کہ یہ اسرائیل کو سپورٹ کرنے کے لیے G7 سارا کچھ وہاں پہ یہ سب کچھ کر رہے تھے. میرا اپنا خیال یہ تھا کہ ان کی کچھ ایسی اسٹیٹمنٹ آئے گی اس دنیا میں امن کی طرف آپ کو بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. وہ نہیں کر رہے اس کو. وہ جس میں پہلے بھی میں نے آپ سے عرض کی تھی, وہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کا کوشش یہ ہے کہ کوئی ایسا سسٹم بنا دیا جائے. اور اس پہ جنرل صاحب ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ کہ ہم نیوکلیئر پاور نہیں بننے دیں گے ایران کو. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی جو G7 ممالک کی سٹیٹمنٹ ہے یہ بالکل ایسے ہی ہوگا؟ جی جی بالکل, ان کی بات یہ ہے. لیکن یہ سب کچھ جو چیز بھول رہے ہیں نا وہ یہ بات ہے. ابھی میرے دوست مارشل جو بات کر رہے تھے وہ بالکل صحیح ہے. ایران کا یہ نیوکلیئر پروگرام ہے, اٹس بیونڈ دی ریچ آف اینی نون ویپن سسٹم. ٹھیک ہے, چلے میں چاہوں گی ایک اور بات کرنا. جی جی پلیز. ایران کو نیوکلیئر پاور بننے سے نہ تو امریکہ روک سکتا ہے, نہ ہی اسرائیل روک سکتا ہے, نہ ہی G7 روک سکتے ہیں. یہ میں ابھی آپ سے کرتا ہوں, اس میں مجھے کوئی شک نہیں. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے روک نہیں سکتے. ایوم صاحب آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اس پہ؟ جی بالکل, میں جنرل صاحب سے بالکل اتفاق کروں گا کہ ایران کو دنیا نے دے آر پشڈ ایران اگینسٹ دی وال, اور اس جو ہے نا مسلسل دباؤ کے بعد ایرانین نیشن بینگ اے ریزیلینٹ نیشن اٹ ہیز باؤنسڈ بیک. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ کہاں ہے دنیا کا ضمیر کہ وہاں پہ 30 لوگ مرے ہیں تو وہ سارے اقوام عالم کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اس کے لیے خطرہ بن گیا ہے. وہاں پہ چند بچے مرے ہیں تو وہ کھلونوں کی تصویریں دکھا کے, وہ غزہ کے بچے جب مر رہے تھے ہزاروں کی تعداد میں, اس وقت ان لوگوں کا ضمیر کہاں پہ تھا؟ تو یہ تو بالکل, یہ تو پری ایمپشن کا جو رائٹ ہے یہ تو پھر ایک بدماشی کا ایک لائسنس ہے کہ کوئی بھی ملک جس کے پاس تھوڑی سی مائٹ از رائٹ, اس کی مینیفیسٹیشن کیا ہے؟ مائٹ از رائٹ. تو پھر تو کوئی بھی اٹھ کے کسی کو بھی جو ہے جب چاہے اس کے اوپر سٹرائک کر سکتا ہے. تو پھر کہاں گیا وہ ورلڈ آرڈر, کہاں گیا وہ یونائٹڈ نیشن کا چارٹر؟ تو پھر میرا خیال ہے ہمیں یونائٹڈ نیشن بند کر دینی چاہیے, اور پھر دوبارہ جنگل کا قانون جو ہے نا وہ پورے گلوب کے اوپر جو ہے وہ رائج ہو جائے, اور پھر لوگ اپنی سروائیول کی جنگ لڑیں ایک دوسرے کے ساتھ. یہ مہذب دنیا کا تو یہ چلن نہیں ہونا چاہیے. یہ سارے مغربی ممالک جو ہیں, یہ ابھی جرمن سٹیٹمنٹ آپ کا ٹکر چل رہا تھا, اٹ از ریڈیکولس. اگر ان میں کوئی سینٹی ہو تو وہ اس سچویشن کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, بجائے اس کے کہ وہ ایک they are standing on the wrong side of the history, least to say. And I think they need to understand this. Thank you so much. AVM retired اعجاز محمود صاحب آپ نے جوائن کیا, جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. I just want to clarify a few things. اوکے, اگر ایران کا نیوکلیئر پاور بننا از پرابلمیٹک اور آپ سمجھتے ہیں کہ ایران خطے میں انسٹیبلٹی کا باعث بنتا ہے, جسٹ ہیو اے لک ایٹ دا نمبرز. 2024 سے 2025 تک ایران نے کتنی جنگیں لڑی؟ 0/0, ایک بھی نہیں. آن دی ادر ہینڈ اسرائیل ہیز بین ایٹ وار ود پیلسٹینینس, جو کہ ون سائڈڈ وار ہے. اور ایران نے کتنے لوگ مارے؟ ایک بھی نہیں. آپ نے جنگ میں کتنے لوگ مارے؟ 75,000. سو آئی تھنک G7 needs to understand, and especially America and the Western interest, کہ آپ کو اگر کسی کو روکنا ہے تو that is Israel, not any Arab country. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.